أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے قربانی سنت ابراہیمی تو قربانی کے موضوع پر انشاءاللہ ہم آپ کے سے گفتگو کریں گے رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ساتھیو یہ ایک ایسا موقع ہے جو ہر سال حج کے موسم میں آتا ہے اور اس میں پورا عالم اسلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے قربانی کرتا ہے یہ جو اہم سنت ہے قربانی کی سنت یہ دو انبیاء کی بیک وقت سنت ہے ایک تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے اور دوسرا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک مسلمان حج کے موقع پر اس سنت کو زندہ کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اس کی فقہی پیچیدگیوں سے بچتے ہوئے میں آپ کے سامنے جو بات رکھنا چاہتا ہوں وہ صرف اس کی ترغیب کے حوالے سے ہے کہ سنت کو کس طرح سے زندہ کیا جائے اور اس کی کیا فضیلت ہے لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس کے اندر دو تین چیزیں بڑی بنیادی ہیں وہ آپ کو معلوم ہونی چاہیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جمہور علماء کے نزدیک قربانی سنت موقعہ ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ہر صاحب استطاعت پر واجب ہے تمام علماء کا کہنا ہے کہ یہ سنت موقعہ ہے جبکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ ہر صاحب استطاعت پر واجب ہے ایک اور بات بڑی اہم ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ قربانی کی فضیلت پر جتنی بھی حدیثیں ہیں وہ سب کے سب ضعیف حدیثیں ہیں کوئی ایک حدیث بھی صحیح نہیں ہے لیکن پھر اس سنت کو کیوں زندہ کیا جاتا ہے ہر سال جبکہ تمام حدیثیں اس کی ضعیف ہیں تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ایک اصول ہے محدثین اکرام کے نزدیک وہ یہ ہے کہ جب ضعیف حدیثیں کثیر ہو جائیں کثرت ہو جائے ان کی تو پھر ان میں سے ہر ایک دوسرے کی تقویت کا باعث بنتی ہیں تو امام ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے ترمذی شریف کی شرح میں لکھا ہے لیس فی فضل الاضحیہ حدیث صحیح امام ابن عربی نے ترمذی شریف کی شرح میں لکھا ہے قربانی کی فضیلت کے بارے میں کوئی بھی صحیح حدیث نہیں ہے لیکن جب ضعیف احادیث کا مجموعہ ہو جائے تو ان میں سے ایک دوسرے کی تقویت کا باعث بنتے ہیں اور یہی طریقہ جو ہے نا علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ہے آپ سب کو معلوم ہے کہ علامہ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ اس موجودہ دور کے بڑے اہم محدث تھے موجودہ دور کے امام بخاری کو سمجھ لیں تو موجودہ دور کے امام بخاری ہیں ان کا خیال ہے اتنی بڑی شخصیت ہیں ان کا خیال ہے کہ فضائل اعمال کی ضعیف حدیثوں کا عمل جب مجموعہ ہو جائے ان کا تو پھر وہ ایک دوسرے کی تقویت کا باعث بنتی ہیں جب فضائل اعمال سے تعلق ہو فضائل اعمال میں قربانی بھی شامل ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ترغیب دی ہے اور ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اہتمام فرمایا ہے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مدینہ منورہ میں مقیم تھے اور آپ سب کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں 10 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا اور ان 10 سالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سال قربانی کی کوئی سفر کا موسم ہو حضر کا موسم ہو کوئی سال جو ہے نا بیماری کا ہو کوئی بھی موسم ہو کس طرح کا بھی حال ہو ہر حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر قربانی کی ہے تو یہ ترمذی شریف کی روایت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینۃ 10 سنین آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں 10 سال رہے یضحی اور ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرتے رہے ایک دوسری روایت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے قربانی کا اہتمام کرتے تھے حدیث کے راوی کہتے ہیں کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے فحضر الاضحیٰ تو پھر عید الاضحیٰ آ گئی یعنی سفر کے دوران عید الاضحیٰ کا موقع آ گیا فاشترکنا فی البقر 7 و فی البعیر 10 تو پھر ہم نے کیا کیا کہ گائے میں 7 آدمی اور اونٹ میں 10 آدمیوں نے مل کے قربانیاں کی تو یہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سفر کے دوران بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کو نہیں چھوڑا حالانکہ سفر کے دوران روزہ بھی چھوڑا جا سکتا ہے نمازیں قصر کی جا سکتی ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
سفر کے موقع پر قربانی کو نہیں چھوڑا۔ ایک اور بات ہمیں معلوم ہونی چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ایک قربانی نہیں کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ایک قربانی نہیں کی، ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو قربانیاں کیا کرتے تھے، یعنی دو جانور ذبح کیا کرتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے، کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یضحی بکبشین، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دو مینڈھے قربان کیا کرتے تھے، ہمیشہ دو مینڈھے قربان کیا کرتے تھے، وانا اضحی بکبشین، اور میں بھی دو مینڈھے قربان کیا کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے دو مینڈھے قربان کرنا، اور میں بھی دو مینڈھے قربان کیا کرتا ہوں۔ قربانی کی فضیلت جو ہے وہ بہت ہی اہمیت رکھتی ہے، کہ قربانی جو ہے نا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو کا احیاء ہے، اس کو سنت کو زندہ کرنا ہے۔ اب اس قربانی کی کیا فضیلتیں ہیں، بے شمار احادیثیں ہیں، مختلف احادیثیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی فضیلت پر ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، فَإِنَّهُ يُغْفَرُ لَكُمْ عِنْدَ أَوَّلِ قَطْرَةٍ مِّن دَمِهَا، قربانی کے جانور کے خون کے پہلے قطرے کے ساتھ، قربانی کے جانور کے پہلے خون کے پہلے قطرے کے ساتھ تمہارے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے، یعنی قربانی کے جانور کا خون، اس کا پہلا قطرہ گرتے ہی انسان کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اس سے ہمیں اندازہ ہو سکتا ہے کہ اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے۔ ایک موقع پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قربانی کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے جو ہم کرتے ہیں ہر سال، قربانی جو ہے نا یہ کیا ہے جس کو ہم ہر سال اس کا اہتمام کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی پیارا جواب دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ قریشی جو ہے نا اپنی نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کرتے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے کوئی اور جواب دینے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ لوگوں نے عرض کیا کہ ٹھیک ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ہم سب کے باپ ہیں، ہمیں کیا ملے گا اس کے بدلے میں، ہمیں کیا ملے گا؟ کس کا بج رہا ہے؟ تو لوگوں نے پوچھا کہ اس کے بدلے میں ہمیں کیا اجر ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بکل شعرت حسنہ، قربانی کے جانور کے ہر ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی، قربانی کے جانور کے ہر ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ ایک اور جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما عمل ابن آدم یوم النحر عملا احب الی اللہ من احراق الدم، بعض مواقع پر بعض نیک اعمال کی زیادہ فضیلت ہو جاتی ہے۔ اگر نماز کا وقت ہو تو نماز کا وقت جب اگر ہو جائے تو اس سے بڑی فضیلت کوئی بھی نہیں ہے، اس سے زیادہ بہتر کوئی بھی عمل نہیں ہے۔ رمضان کا موقع آ جائے تو روزے رکھنے سے بہتر کوئی بھی کام نہیں ہے۔ حج کا موقع آ جائے تو حج کرنے والا پھر حج کرے، لیکن اگر حج نہیں کر سکتا تو اس موقع پر جو ہے نا سب سے بڑی فضیلت، سب سے زیادہ بہتر عمل، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قربانی کے دن بنی آدم کے اعمال میں اللہ تعالیٰ کو اتنا زیادہ محبوب کوئی عمل نہیں جتنا قربانی کے جانوروں کا خون بہانا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اس دن یعنی قربانی کے دن نہ نماز زیادہ پسند آتی ہے نہ کوئی اور عمل زیادہ پسند آتا ہے۔ سب سے زیادہ جو عمل پسند آتا ہے وہ یہ ہے کہ قربانی کے جانوروں کا خون بہایا جائے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَإِنَّهُ لَيُؤْتَى يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقُرُونِهَا وَأَشْعَارِهَا وَأَظْلَافِهَا، اور پھر قیامت کے دن جس آدمی نے دنیا میں قربانی کی ہوگی، قیامت کے دن قربانی کے نامہ اعمال میں اندراج کے لیے، نامہ اعمال میں اندراج کے لیے قربانی کے جانور کو ان کے سینگوں، بالوں اور کھروں سمیت لایا جائے گا، یعنی جو آپ بکرا یہاں پر ذبح کر کے اس کا گوشت ہم کھا رہے ہیں اور تقسیم کر رہے ہیں، اس قربانی کے جانور کو اس کے کھروں، اس کے سینگوں اور اس کے بالوں سمیت لایا جائے گا، اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا۔ اور قربانی کے اس عمل کو اللہ تعالیٰ، اس کی فضیلت دیکھیے، قربانی کے اس عمل کو اللہ تعالیٰ قطرہ خون زمین پر گرنے سے پہلے شرف قبولیت بخشتا ہے،
کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو کرنے سے پہلے قبول ہو جائے سوائے قربانی کے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس میں ظاہر ہے کہ اخلاص نیت کا بڑا عمل دخل ہے. اگر اخلاص نیت ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے وَإِنَّ الدَّمَ لَيَقَعَ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَن يَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ. قربانی کے خون کے قربانی کے جانور کے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اسے شرف قبولیت سے نواز دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے فَطِيبُوا بِهَا نَفْسًا, لہذا تم خوشی خوشی قربانی کیا کرو. یعنی اس سے بڑھ کے اور کون سی خوشی ہو سکتی ہے کہ آدمی قربانی کرے اسے یقین ہو اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتا ہے, عمل سے پہلے عمل قبول ہو جاتا ہے. اس میں اس حدیث سے جو چیزیں ہمیں معلوم ہوئی وہ یہ ہے کہ قربانی کے دن جانور ذبح کرنے سے بہتر کوئی بھی عمل نہیں ہے. دوسری جو بات ہمیں معلوم ہوئی اس حدیث سے وہ یہ ہے کہ قربانی کا جو جانور ہم یہاں پر ذبح کر رہے ہیں اسے زندہ سلامت تمام بالوں اور کھروں اور سینگوں کے ساتھ اللہ کے سامنے لایا جائے گا. اور تیسری جو بات معلوم ہوئی وہ یہ ہے کہ قطرہ خون گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس عمل کو قبول کرتا ہے. اور چوتھی اور سب سے اہم بات جو اس حدیث سے معلوم ہوئی وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اس کو خوشی خوشی کیا کرو, اس میں جو ہے نا کوئی ایسی بات دل میں نہ ہو کہ یہ کوئی خسارہ ہے یا کوئی نقصان ہو گیا یا ایسی کوئی بات ہے, بلکہ دل کی خوشی سے آدمی اس عمل کو کیا کرے. ایک اور جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ما انفقت الورق فی شیء افضل من نحیرۃ یوم العید. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے عید کے دن کسی نیک کام میں چاندی خرچ کرنا, کسی نیک کام میں چاندی خرچ کرنا اتنا بھی خرچ کرنا اتنا کار ثواب نہیں جتنا اس دن خون بہانا ہے. یعنی قربانی کے دن اگر آدمی چاندی لے کر سونا لے کر تقسیم کر دے غریبوں میں, اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ کام اتنا کار ثواب نہیں ہے جتنا اس دن جانوروں کا خون بہانا ہے. تو ہمیں معلوم ہوا کہ کون سے دن کون سا عمل کیا جائے, اللہ کے نزدیک کون سے وقت میں کون سا عمل زیادہ پسندیدہ ہے. اس سلسلے میں ہمیں ایک اور بات معلوم ہو رہی ہے, وہ یہ ہے کہ ایک گھرانے پر, ایک مسلمان گھرانے پر ہر سال ایک قربانی ہے. اب اس تفصیل میں مت جائیں کہ ایک گھرانے سے کیا مراد ہے, اس میں کتنے افراد ہیں. ایک گھرانے پر سال میں ایک قربانی لازم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تاکید فرمائی ہے کہ ہر گھرانہ ہر سال قربانی کیا کرے. حضرت مخنف ابن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عرفات میں تھے, یعنی یہ حجۃ الوداع کا موقع ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایھا الناس, یا ایھا الناس سے مراد تمام انسان, تمام لوگ, اے لوگو, ان علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگو ہر سال ہر گھر والوں پر ایک قربانی ہے. اب اس تفصیل میں مت جائیں کہ گھر میں کیا مراد ہے, دو افراد, تین افراد, پانچ افراد, دس افراد, اس کی تفصیل میں مت جائیں. صرف یہ فرمایا گیا ہے کہ ایک گھرانے پر ہر سال ایک قربانی ہے. فقہا کا کہنا ہے کہ گھرانے کے افراد کی تعداد خواہ کتنی ہو جائے, فقہا کا کہنا ہے کہ گھرانے کے افراد کی تعداد کتنی کیوں نہ ہو جائے, ان کی طرف سے ایک قربانی لازم ہے. یعنی اس میں دس افراد, بیس افراد, سو افراد بھی ہو سکتے ہیں. جیسے کہ انڈیا پاکستان میں مشترکہ جو سسٹم ہوتا ہے گھر میں وہ ایک گھرانہ سمجھا جائے گا, اور اگر سعودی عرب میں آ جائیں تو میاں بیوی بچہ وہ بھی ایک گھرانہ سمجھا جائے گا. تو اس طرح سے ایک گھرانے پر ان کی تعداد کتنی ہو جائے ان پر ایک قربانی ہے. میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث رکھنے جا رہا ہوں. اس میں جو ہے نا قربانی کی فضیلت جو آپ کو معلوم ہوئی ہے وہ ثابت ہوئی ہیں جو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں, لیکن جو لوگ استطاعت رکھتے ہیں اس کے باوجود قربانی نہیں کرتے, استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتے, ان کا کیا معاملہ ہے, اس حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے. اور اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سخت الفاظ استعمال کیے, آپ سب کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بنا کر مبعوث کیے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا اگر آپ تجزیہ کریں تو بڑے نرم الفاظ, بہت ہی شفقت اور مہربانی جن سے ٹپک رہی ہو, اس طرح کے الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ استعمال کیے. بہت کم مواقع ایسے ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے. جیسے مثال کے طور پر اگر آپ سب کو یاد ہوگا
جیسے مثال کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے دل کی خواہش ہوتی ہے کہ نماز قائم کروں اور پھر ان لوگوں کے گھروں میں چلا جاؤں جو لوگ فجر میں یا نماز میں یا بجماعت نماز پڑھنے کے لیے نہیں آتے اور ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. یہ بڑے سخت الفاظ تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اور شفقت جو ہے نا وہ آپ اگر سامنے رکھیں تو بڑے کم مواقع ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے. ان میں سے ایک موقع قربانی کا بھی ہے, ان میں سے ایک موقع قربانی کا بھی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان اللہ سعا, جو شخص استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرتا, من کان اللہ سعا فلم یضحی, جو شخص استطاعت رکھتا ہے اس کے باوجود قربانی نہیں کرتا, استطاعت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا, فلا یقربن مصلانا, تو پھر ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے. یہ بڑے سخت الفاظ ہیں, اگر آپ اندازہ کریں بڑے سخت الفاظ ہیں. جو آدمی استطاعت رکھتا ہے اور قربانی نہیں کرتا وہ عیدگاہ ہمیں کیا کرنے کے لیے آئے گا, اس کی کون سی عید ہے؟ عید تو اس کی ہے جو قربانی کرتا ہے. تو یہ بڑے سخت الفاظ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پہ منع کیا ہے ان لوگوں کو کہ عیدگاہ میں نہ آئے جس نے قربانی نہیں کی. تو یہ جو ہے نا حقیقی عید کی مسرت ان لوگوں کے لیے ہے جو قربانی کرتے ہیں اور جو ہے نا مسلمانوں کا پھر خیال رکھتے ہیں. ایک اور بات بڑی اہم ہے قربانی کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ سعودی عرب میں رہنے کی وجہ سے جہاں پر ہمارے بہت سارے مسائل حل ہوئے ہیں وہاں بہت سارے معاشرتی مسائل پیدا ہوئے ہیں. آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے اس بات کا تجزیہ کیا ہوگا کہ سعودی عرب میں رہنے کی وجہ سے بہت سارے دنیاوی مسائل ہمارے حل ہو گئے لیکن بہت سارے معاشرتی مسائل, خاندانی مسائل پیدا ہوئے ہیں. ان خاندانی مسائل میں سے میں آپ کے سامنے ایک مسئلہ رکھنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ یہاں پر رہنے کی وجہ سے ہم اپنے والدین کی خدمت سے محروم ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہاں پر رہنے کی وجہ سے والدین کی خدمت سے محروم ہو جاتے ہیں. ہم سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا, یعنی ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے والدین بیمار ہو گئے, انہوں نے اپنے حد تک جو ہے نا بڑی کوشش کی ان کا اچھے اسپتالوں میں اچھی جگہوں پر علاج معالجہ کروانے کے لیے, لیکن والدین کے نزدیک پیسہ سب کچھ نہیں ہے. آپ کی موجودگی بذات خود جو ہے نا وہ ایک عجیب ایک الگ سی جو ہے نا وہ کیفیت پیدا کرتی ہے والدین میں, اور خاص طور پر جب والدین بوڑھے ہو جائیں. زندگی بھر یہ دکھ ستاتا ہے, زندگی بھر یہ دکھ ستاتا ہے کہ اس وقت میں اپنے والدین کی خدمت نہیں کر سکا, ہے یا نہیں ہے؟ دل کی بات ہے نا. قربانی ایک ایسا موقع ہے, قربانی ایک ایسا موقع ہے جس میں یہ جو یہاں پر ٹھیس اٹھتی ہے نا اس کو کسی نہ کسی طور پر کم کیا جائے. میں آپ کے سامنے جو بات رکھنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بہت کم مواقع ایسے ہیں جس میں ہم اپنے والدین کی خدمت کر سکتے ہیں ان کی وفات کے بعد, ان کی وفات کے بعد بھی ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ روا رکھا جا سکتا ہے. میں آپ کے سامنے ایک اور مثال رکھنا چاہتا ہوں. مثال کے طور پر ایک آدمی آنکھ ہے, اپنے والدین کی نافرمانی کرنے والا ہے, فرض کر لیں, میں صرف مثال سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو, اور پھر والدین کی وفات کے بعد اسے خیال آیا کہ میں نے یہ کیا غلط کام کیا, یا مثال کے طور پر اپنے والدین کی خدمت نہیں کرتا تھا یا اس طرح سے نہیں کرتا تھا جس طرح سے کرنی چاہیے, اور پھر وفات کے بعد اس کو خیال آیا کہ میں نے غلط کیا, تو ایسے شخص کے لیے اسلام جو ہے نا ہمیشہ دروازہ کھلا رکھتا ہے. اسلام ایسا دین ہے ہمیشہ دروازہ کھلا رکھتا ہے. تو کیا ایسے شخص کے لیے دروازہ بند کر دیا جائے؟ ایسے شخص کے لیے بھی دروازہ کھلا ہے. وہ والدین کی وفات کے بعد ان کے لیے نئے کام کرتا رہے, ان کے لیے نمازیں پڑھتا, ان کے لیے دعائیں کرتا رہے اور نئے کام کرتا رہے, صدقہ خیرات کرتا رہے, تو ان کو اس کا اجر ملتا رہے گا. اس طرح سے اس کی والدین کی خدمت, ان کی وفات کے بعد والدین کی خدمت کا سلسلہ جاری رہے گا. قربانی ایک ایسا موقع ہے, قربانی ایک ایسا عمل ہے جس میں ہم اپنے عزیز رشتہ دار جو فوت ہو گئے ہیں, دنیا سے انتقال کر چکے ہیں, ان کے لیے صدقہ جاریہ بنتے ہوئے ان کے لیے قربانی کا عمل جو ہے نا اس کا ثواب ان لوگوں کو پہنچائیں. وہ کس طرح؟ وہ اس طرح سے کہ ہم اپنے فوت شدہ اعزہ کی طرف سے قربانی کریں. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ایک قربانی نہیں کی, ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قربانیاں کی ہیں, یہ مسنون ہے. تو ایک قربانی ہم اپنی طرف سے کریں اور دوسری قربانی اپنے فوت شدہ اعزا کی طرف سے کریں. سعودی عرب کے علماء کے نزدیک اس میں اختلاف ہے کہ فوت شدہ شخص کی طرف سے قربانی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, لیکن جو رائے بن رہی ہے وہ یہی ہے کہ فوت شدہ افراد کی طرف سے قربانی کی جاتی ہے. میں آپ کے سامنے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول رکھنا چاہتا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے وتجوز الاضحیہ عن المیت کما یجوز الحج عنہ والصدقۃ عنہ
علامہ ابن تیمیہ شیخ علیہ السلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے جس طرح میت کی طرف سے حج اور صدقہ کرنا جائز ہے اسی طرح سے میت کی طرف سے قربانی کرنا جائز ہے. تو میت کی طرف سے قربانی کی جائے اس کا ثواب میت کو پہنچتا ہے. حضرت حنش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ضحى علی بکبشین, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو مینڈھے قربان کیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کی بات ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو مینڈھے قربان کیے. کبشن عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم و کبشن عن نفسہ, ایک مینڈھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور ایک مینڈھا اپنی طرف سے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کی بات ہے. وقال, اور پھر انہوں نے کہا, امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اضحی عنہ, مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کیا کروں. فانا اضحی ابدا, اور میں ہمیشہ قربانی کرتا رہوں گا. حضرت علی کہتے ہیں میں ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرتا رہوں گا. اس میں اس بات کو ذہن میں رکھیں کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر قربانی کیا کرتے تھے, تو اس سلسلے میں جو ہے نا ہمیں اگر قربانی کرنی ہے تو ہم اپنی طرف سے کریں, اپنے فوت شدہ عائزہ کی طرف سے کریں. اس میں ایک ٹیکنیکل مسئلہ ہے, صرف ایک ٹیکنیکل مسئلہ ہے. وہ ٹیکنیکل مسئلہ جو ہے نا وہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. ٹیکنیکل مسئلہ یہ ہے کہ جو شخص کسی فوت شدہ عزیز کی طرف سے قربانی کرنا چاہتا ہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ دو قربانیاں کرے. کوئی شخص فوت شدہ عزیز کی طرف سے قربانی کرنا چاہتا ہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ دو قربانیاں کرے, ایک قربانی اپنی طرف سے اور دوسری قربانی فوت شدہ عزیز کی طرف سے. اگر وہ ایک قربانی کرتا ہے اور وہ بھی فوت شدہ عزیز کی طرف سے کرے گا تو وہ تو ٹھیک ہے, وہ اس کا ثواب تو مل جائے گا, لیکن خود تارک کے سنت ہو جائے گا کیونکہ اپنی طرف سے تو قربانی نہیں کی. تو وہ دو قربانیاں کرنا اس کے لیے ضروری ہے. جو شخص قربانی کرنا کا ارادہ رکھتا ہے, حج نہیں کر رہا, یہ حج کرنے والوں کی بات نہیں ہو رہی, جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہے اسے چاہیے, سنت یہ ہے کہ جس دن چاند نظر آ جائے, ذوالحجہ کا چاند نظر آ جائے, اس دن سے لے کر قربانی کرنے کے دن تک نہ اپنے بال کاٹے گا نہ ناخن تراشے گا. یہ اس کے لیے سنت ہے. اس میں صرف جو ہے نا ایک درویشی اختیار کرنا, یعنی حجاج کی طرح درویشی اختیار کرنا ہے. تو یہ مسنون ہے کہ وہ عید کی نماز پڑھنے تک اور پھر قربانی کرنے تک اپنے بال صاف کرے گا اور نہ ہی ناخن تراشے گا. صحیح مسلم اور سنن اربعہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, جب تم ذوالحجہ کا چاند دیکھ لو اور تم میں سے کوئی شخص قربانی کا ارادہ بھی رکھتا ہو تو وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. اس میں جو ہے نا یہ جو بال اور ناخن نہ کاٹنے والی بات ہے 10 دنوں تک, اس میں جو حکمت ہے ایک تو یہ ہے کہ درویشی اختیار کرنا, اور دوسرا یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنا, اور تیسرا یہ ہے کہ نیت جو ہے نا اس میں نیت کی درستگی جو ہے نا اس بنا پر بھی اللہ تعالیٰ اسے نیت کی درستگی پر بھی اللہ تعالیٰ اسے اجر دیتا ہے. میں آپ کے سامنے ایک حدیث رکھنا چاہتا ہوں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اسلام ایسا دین ہے جو دروازہ کبھی بند نہیں رکھتا, دروازہ کھلا رکھتا ہے. اب ایک شخص ہے جو استطاعت نہیں رکھتا, قربانی کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا, اور استطاعت جو ہے نا میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں استطاعت سے کیا مراد ہے, استطاعت کا مطلب کیا ہے آخر. استطاعت جو ہے نا وہ شخص, استطاعت رکھنے والا شخص وہ ہے جو اپنے گھر کا کرایہ دے رہا ہے, بجلی کا بل دے رہا ہے, موبائل کا بل دے رہا ہے, اسکول کی فیسیں دے رہا ہے, تو یہ شخص صاحب حیثیت ہے. اس کا مطلب ہے استطاعت رکھنے والا. استطاعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے پاس بڑی جائیداد ہو یا دولت ہو, نہیں. گھر کا کرایہ دے رہا ہے, بجلی کا بل دے رہا ہے, موبائل کا بل دے رہا ہے, بچوں کی فیسیں دے رہا ہے, یہ صاحب حیثیت ہے, یہ صاحب استطاعت ہے. اب ایک آدمی استطاعت نہیں رکھتا اور دلی طور پر وہ قربانی کرنا چاہتا ہے, کیا اسے قربانی کے اتنے بڑے اجر سے محروم کر دیا جائے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ اسلام وہ دین ہے جو دروازہ کھلا رکھتا ہے ہر شخص کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں ایک آدمی حاضر ہوا, اس نے آ کے کہا
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس دودھ دینے والی ایک بکری ہے، دودھ دینے والی ایک بکری ہے، کیا میں اسے قربان کر دوں؟ یہ قربانی کا موقع ہے اور قربانی کا وقت ہے، اور وہ اپنے آپ کو اس اجر سے محروم نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس کے پاس صرف ایک بکری ہے اور اس بکری کا دودھ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس نے آ کے سوال کیا کہ میرے پاس ایک بکری ہے دودھ دینے والی، کیا میں اس کی قربانی کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، اس کی قربانی مت دو، نہیں، بلکہ بال ناخن مونچھیں نہ کاٹو اور زیر ناف بال نہ صاف کرو، یہ تمہارے لیے اللہ کے ہاں پوری قربانی کے برابر ہوگا۔ اندازہ کر سکتے ہیں کہ نیت کے بنا پر اجر۔ تو یہ بال صاف نہ کرنا اور ناخن نہ تراشنا ان 10 دنوں میں، اس کا بھی اپنا ایک اجر ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک۔ سورۃ الحج کی آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے قربانی کے ضمن میں، لیشہدوا منافع لہم، لیشہدوا منافع لہم، لیشہدوا منافع لہم کا ترجمہ یہ ہے کہ تاکہ وہ یہاں پر آ کر دیکھیں ان کے لیے کتنا فائدہ ہے۔ یعنی حج ایک الگ ایک عبادت ہے، اس کا بدل کوئی عبادت نہیں ہے، حج کرنا ایک ایسی عبادت ہے آپ کو معلوم ہی نہیں ہو سکتا کہ اس کے کتنے فائدے ہیں جب تک کہ آپ وہاں جائیں گے نہیں اور حج نہیں کریں گے۔ اس پر آپ 1000 لیکچر سن لیں، 1000 فلمیں دکھوا دیں، کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک کہ وہ آدمی وہاں جائے اور خود اپنی آنکھوں سے اسے معلوم ہوگا کہ اس کے کتنے بڑے فائدے ہیں۔ اس میں صیغہ راز رکھا گیا ہے، کیا فائدے ہیں یہ معلوم نہیں ہو رہا آیت میں، لیکن اللہ نے فرمایا کہ لیشہدوا منافع لہم، یہاں پر آ کے دیکھیں گے ان کے کتنے فائدے ہیں۔ اسی طرح سے اسی آیت میں اس سے پہلے والی جو آیت ہے اس میں ہے فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، قربانی کے جانوروں میں سے خود بھی کھاؤ اور تنگ دست اور محتاج کو بھی کھلاؤ، تنگ دست اور محتاج کو بھی کھلاؤ۔ اسی طرح سے ایک اور جگہ پر فرمایا ان میں سے خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ جو قناعت کیے بیٹھے ہیں، اور ان کو بھی جو اپنی حاجت پیش کریں۔ تو یہ اصل میں روح ہے، جو قربانی کی روح ہے۔ یہ جو قربانی ہے اصل میں اس کے جو پیچھے روح ہے وہ ہے سنت ابراہیم کو زندہ کرنا، جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی مرضی پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا، یہاں تک کہ بیٹے کو بھی اس کی گردن پر بھی چھلی چلا دی تھی۔ اصل جو روح ہے وہ یہی ہے کہ اللہ ہم ہر چیز، جس طرح سے ہم اس مینڈے کو ذبح کر رہے ہیں، اس کا خون بہا رہے ہیں، یا اللہ ہم تیری خاطر، تیری رضا کی خاطر، تیرے حکم پر ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اصل جو روح ہے اس کے پیچھے وہ یہی ہے۔ لیکن اس میں جو ایک اور چیز ہے وہ یہ بھی ہے کہ یہ جو مہینہ ہے، قربانی کا مہینہ، قربانی کا جو سیزن ہے، یہ اصل میں مواساد کا سیزن ہے، غریبوں کے دکھ درد میں، مسکینوں کے دکھ درد میں شرکت کرنا۔ ہم سب کو معلوم ہے کہ بر صغیر میں بہت سارے خاندان اور بہت سارے ادارے ایسے ہیں، بہت سارے خاندان ایسے ہیں جو گوشت صرف سال میں ایک دفعہ کھاتے ہیں، ہم سب کو معلوم ہے۔ لیشہدوا منافع لہم، اس میں کتنی بڑی خیر ہے، کتنی بڑی برکت ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس سیزن میں، یہ جو قربانی کا سیزن ہے، اس کی کھالوں سے اور اس کے گوشت سے بہت سارے ادارے سال بھر چلتے ہیں، بہت سارے مدرسے ایسے ہیں جو اس کی برکت سے چلتے رہتے ہیں۔ تو اس میں بہت بڑا اجر ہے کا عمل کرنے پر، اور اس کے عمل کے پیچھے جو محرکات ہیں اس کے، اس پر آپ سب کو معلوم ہے کہ ایک ادارہ باقاعدہ بنا ہوا ہے، سعودی عرب نے پورا ادارہ بنا دیا، پوری دنیا میں وہ قربانی کا گوشت سال بھر پہنچاتا رہتا ہے۔ تو یہ ایک مواساد کا مہینہ ہے، غریبوں کے دکھ درد میں شامل ہونے کا اور ان کے دکھ درد میں شامل ہونے کا مہینہ ہے۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان میں خاص طور پر اس وقت جو حالات ہیں وہ بڑے عجیب حالات ہو گئے ہیں، خاص طور پر پاکستان کے۔ وہاں پر جو ہے نا بہت سارے لوگ ایسے ہیں، اس وقت بھی ایک سیلاب کی سی کیفیت ہے۔ آپ کو معلوم ہے گزشتہ 2 سالوں میں 2 بڑے سیلاب آئے تھے۔ اس کیفیت میں ہم سب پر فرض بن جاتا ہے کہ امت جو ہے نا، بحیثیت امت، وہ جو صاحب حیثیت ہیں، جو صاحب استطاعت ہیں، وہ ان کا خیال رکھیں، ان کے دکھ درد میں شریک ہوں، جو غریب ہیں جہاں کہیں بھی رہتے ہوں۔ میں آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت رکھنا چاہتا ہوں، بڑی معروف آیت ہے، جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اہل جہنم کو جب جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو قرآن مجید کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے
کہ جب جہنمی جہنم کے دروازے پر پہنچیں گے تو فرشتے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا ٹھکانہ ہے، تم یہاں کیوں آ گئے ہو، کیسے آ گئے ہو؟ یعنی میں اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں آپ کو، اس طرح کا مفہوم قرآن مجید کی آیات کے میں ملتا ہے۔ تو فرشتے دروازے پر کھڑے ہوتے ہیں اور جو داخل ہو رہے ہیں جہنم میں، ان سے کہتے ہیں کہ تو بہت بری جگہ ہے، تمہیں کوئی سمجھانے والا نہیں ملا تھا، کوئی بتانے والا نہیں آیا تھا، کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا۔ تو قرآن مجید کی آیت کے الفاظ ہیں، فرشتے پوچھتے ہیں ما سلککم فی سقر، تمہیں اس جگہ میں کون لے آیا؟ یہ سقر جو ہے نا جہنم کے ناموں میں سے ایک نام ہے، تو بہت برا ٹھکانہ ہے، تمہیں کوئی بتانے والا نہیں تھا، کوئی سمجھانے والا نہیں تھا، کوئی کہنے والا نہیں تھا۔ تو بڑی عجیب بات ہے کہ جو جہنم میں جو لوگ جا رہے ہیں، آپ سب کو معلوم ہے نا جب مجرم کو سزا دی جاتی ہے تو اسے بتایا جاتا ہے کہ تمہیں کس بنا پر سزا دی جا رہی ہے، اس کے جرائم گنوائے جاتے ہیں نا کہ تم نے فلاں تاریخ میں یہ یہ ایک دو تین چار یہ جرائم کیے، اس کی بنا پر جو ہے نا عدالت تمہیں یہ اور یہ اور یہ سزا دیتی ہے۔ تو جن لوگوں کو جہنم میں ڈالا جا رہا ہے ان کے جرائم ان کو بتا دیے جاتے ہیں کہ کیا کیا جرائم تم نے کیے دنیا میں۔ اب جن کو جہنم میں ڈالا جا رہا ہے ان سے فرشتے پوچھ رہے ہیں ما سلککم فی سقر، تمہیں جہنم میں کیا چیز لے آئی، کون سی چیز لے آئی، تم نے کون سا جرم کیا تھا جو جہنم میں آ گئے؟ تو بڑی عجیب بات ہے، بڑی عجیب بات ہے، بڑی عجیب بات ہے کہ جہنم میں داخل ہونے والے جو لوگ ہیں وہ جب اپنے جرائم خود گنوائیں گے، اپنے جرائم خود بتائیں گے، تو بہت سارے جرائم میں سے دو چیزیں وہ بتائیں گے۔ وہ کیا چیز ہے؟ اگلی آیت کیا ہے؟ لم نکن من المصلین، ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے۔ پہلا جرم ہمارا یہ ہے کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے۔ دوسرا جو جرم بتاتے ہیں وہ بڑا عجیب ہے، وہ کیا ہے؟ ولم نکن نطعم المسکین، اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں قربانی جو ہے نا یہ امت کا دکھ درد بانٹنے کے لیے ایک طریقہ ہے۔ آج جو ہم قربانی کرتے ہیں نا وہ پورے سال مختلف ممالک میں ان غریبوں تک وہ قربانی کا گوشت پہنچتا ہے۔ اس بات سے اندازہ کر سکتے ہیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ایک مواصلات کے لیے سسٹم رکھا ہوا ہے، یہاں پر دو دنوں میں جو قربانی ہوگی اس کا گوشت پورے سال مختلف ممالک میں لوگوں تک پہنچایا جائے گا۔ تو یہ جو ہے نا یہ جو مواصلات کا دن ہے، جہنمی کہہ رہے ہیں کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے، اور دوسرا جو ہمارا سب سے بڑا جرم ہے وہ یہ ہے کہ لم نکن نطعم المسکین، ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ قربانی جو ہے، آپ کی قربانی کے گوشت سے ایک خاندان کا چولہا جلے گا، اور سال میں اسی موقع پر وہ قربانی کا گوشت، وہ گوشت کھاتا ہے اسی موقع پر، ورنہ پورے سال وہ گوشت نہیں دے سکتا۔ اسی طرح سے میں آپ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث رکھنا چاہتا ہوں۔ انسان جو ہے نا، انسان یہ ساری عبادتیں جو کرتا ہے، جتنی بھی عبادتیں وہ کرتا ہے، اگر اس کے دل میں انسانی ہمدردی کے جذبات پیدا نہیں ہوتے تو پھر اس کی ساری عبادتیں بیکار ہیں۔ اگر ایک انسان کے دل میں انسانیت کے لیے ہمدردی پیدا نہیں ہوتی تو اس کی ساری عبادتیں فضول ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سنیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایما مسلم کسا مسلم، ایما مسلم کسا مسلم ثوبا علی عرا کساہ اللہ من خضر الجنہ، کوئی مسلمان شخص کسی مسلمان کو عریانی کی حالت میں کپڑے پہنائے تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے سب جوڑے عطا فرمائے گا۔ کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کو عریانی کی حالت میں کپڑا پہنائے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کے سبز جوڑے عطا فرمائے گا۔ وَأَيَّمَا مُسْلِمٍ أَطْعَمَ مُسْلِمًا عَلَى جُوعٍ أَطْعَمَهُ اللَّهُ مِنْ ثِمَارِ الْجَنَّةِ، اور کوئی مسلمان بھوک کی حالت میں کسی مسلمان کو کھانا کھلائے تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے پھل اور میوے کھلائے گا۔ وَأَيَّمَا مُسْلِمٍ سَقَى مُسْلِمًا عَلَى ظَمَأٍ سَقَاهُ اللَّهُ مِنَ الرَّحِيقِ الْمَخْتُومِ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اور جو مسلمان کسی مسلمان کو پیاس کی حالت میں پانی پلائے تو اللہ تعالیٰ اس کو نہایت نفیس شراب طہور پلائے گا جس پر غیبی مہر لگی ہوگی۔ تو اس بات سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح سے مسلمان امت کا دکھ درد بانٹنا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جگہ پر ارشاد ہے من لم یہتم بامر المسلمین فلیس منہم، جو شخص مسلمانوں کے معاملات پر تڑپ نہ جائے، اسے مسلمانوں کے معاملات سے کوئی فکر نہ ہو، مسلمانوں کے معاملات سے لا تعلق ہو، تو پھر وہ ان میں سے نہیں ہے، ان میں سے وہی شخص ہے جو ان کا دکھ درد اپنے دل میں رکھے گا اور ان کے لیے بے چین ہو جائے گا۔ اور پھر ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس دنیا میں ہم جو بھی صدقات اور خیرات کرتے ہیں
اس کا صلہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن ضرور دے گا، لیکن اس وقت ہمیں ان صدقات اور خیرات کی ضرورت ہوتی ہے جب پوری انسانیت ایک کھلے میدان میں کھڑی ہوگی اور سورج ان کے سروں کے قریب ہوگا، اس وقت اللہ کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، لیکن صرف ایک سایہ ہوگا، وہ ہوگا صدقے کا سایہ جو آپ نے صدقہ کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، کل امرئن فی ظل صدقتہ حتی یقضى بین الناس، قیامت کے دن ہر آدمی اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا یہاں تک کہ لوگوں کے درمیان فیصلہ ہو جائے. تو ہمیں معلوم ہوا کہ ہر آدمی اللہ کے عرش کے سائے میں تو نہیں پہنچے گا نا، ہر آدمی اللہ کے عرش کے سائے میں نہیں پہنچ سکتا، لیکن صدقات اور خیرات دنیا میں کر کے وہ قیامت کے دن اپنے لیے سایہ جو ہے نا وہ سایہ کا انتظام کرتا ہے. میں نے آپ کے سامنے جو بات رکھی ہے اس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں ان کا خلاصہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشترکہ سنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کا خاص اہتمام کرتے تھے، سفر میں بھی اور حضر میں بھی. قربانی پر اللہ تعالیٰ بیش بہا اجر دیتا ہے، قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ گرنے سے پہلے یہ عمل قبول ہو جاتا ہے اور جانور کے بال کے برابر نیکیاں ملتی ہیں. قربانی کے جانور کے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرنے کے ساتھ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. ہر سال ایک گھرانے پر ایک قربانی ہے. استطاعت کے باوجود قربانی نہ کرنے والے کے لیے شدید وعید، یہ میں نے آپ کے سامنے حدیث رکھی ہے. ایک اہم بات جو ہم نے ڈسکس کی وہ یہ ہے کہ متوفین کی طرف سے بھی قربانی کی جا سکتی ہے. قربانی کے موقع پر ہمیں اپنے غریب اور محتاج اور فقراء اور ضرورت مند بھائیوں کو نظر میں رکھنا چاہیے، اور پھر سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمیں تلاش کرنا چاہیے کہ کہاں کہاں ہمارے مستحق بھائی ہیں جن کو ہماری قربانی سے زیادہ فائدہ ہوگا، ان کے لیے ہم ضرور قربانی کیا کریں. تو یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں قربانی کے موضوع پر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان پر عمل کرنے والا بنائے.